नाज़रीन, रूस से खबर सामने आ रही है कि अब रूस वर्सेस अमेरिका होने जा रहा है, जो अमेरिका ने अप्रूवल दिया है मॉस्को पर और डीप इनसाइड हमला करने के हवाले से। और जर्मनी से बहुत ही खतरनाक खबर सामने आ रही है। जर्मनी ने 4000 एडवांस ड्रोन्स यूक्रेन को देने का फैसला कर लिया है। ऐसा लग रहा है कि ये बाइडेन और ट्रंप के दरमियान ये जो 2 महीने हैं ये बहुत ही तबाहकुन दुनिया के लिए होने वाले हैं, और यही टाइम जो है वो आलमी जंग की तरफ लेकर जाएगा, या मामलात को उस नहज के ऊपर लेकर जाएगा कि ट्रंप भी फिर आकर कुछ नहीं कर सकेगा। जो स्पीड हमें अमेरिका और यानी बाइडेन इंतजामिया और यूरोप की नजर आ रही है, यहां पर लॉन्ग रेंज मिसाइल देने का फैसला हुआ है। अब जर्मनी कह रहा है हम 4000 एडवांस जो है वो ड्रोन्स देने जा रहे हैं। उधर से साउथ कोरिया और जापान से बड़ी सपोर्ट यूक्रेन को दी जा रही है। फ्रांस और बर्तानिया बहुत आगे खुलकर सपोर्ट दे रहे हैं। तो ऐसा लग रहा है इन 2 महीनों के अंदर ही जो नेटो करना चाह रहा है वो यहां पर एक भरपूर लड़ाई होने जा रही है। अच्छा, इसी दरमियान यमन ने एक बड़ा हमला किया है बहरी जहाजों के ऊपर, और सैकड़ों मिसाइल एक बार फिर हिजबुल्लाह की जानिब से फायर किए गए हैं। और गजा में 5 इजरायली फौजी मारे गए हैं और फलस्तीनी स्नाइपर्स ने उनको मारा है। शुमाली गजा में जिसका मुहासरा जारी है वहां पर 5 इजरायली फौजी जो हैं वो मारे गए हैं। एक से बढ़कर एक खबर हमारे पास है, तमाम आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, मिडिल ईस्ट और जो यूक्रेन की जंग है ये चलते चलते एक तवील जंग के बाद ये दोनों जंगें इस नहज के ऊपर पहुंच चुकी हैं कि ये एक आतिशफिशा बन चुके हैं। दोनों के अंदर वर्ल्ड पावर्स इंगेज हो चुकी हैं। दोनों जो है ना पॉइंट ऑफ नो रिटर्न के ऊपर ऑलमोस्ट पहुंचे हुए हैं। तो दुनिया ने अब फैसला ये करना है कि या तो ये आतिशफिशा फट जाएगा दुनिया की स्टुबिडिटी की वजह से, कुछ डीप पावर्स की स्टुबिडिटी की वजह से, या फिर इसको रोकना है। और रोकने का एक ही तरीका है, वहां पर सीज फायर किया जाए यूक्रेन में और मिडिल ईस्ट के अंदर सीज फायर किया जाए। ये इकलौता तरीका है, इसके अलावा कोई सेटलमेंट नहीं हो सकती इस मामले की। तो सीज फायर ही इस आतिशफिशा के फटने से बचा सकता है। यह वो सिनेरियो था जिसमें दुनिया ने फैसला करना था, यानी जंगें उस नहज के ऊपर पहुंच गई हैं कि अब ये नतीजा खेज साबित होने वाली हैं। तो दुनिया ने फैसला करना था कि इस आतिशफिशा को फटने देना है या फिर कोई सेंसिबल डिसीजन करते हुए जंगों को रोकना है। जंगें इंसानों के लिए कोई बेहतर तो नहीं है, कितने मासूम लोगों की जानें वहां पर जा रही हैं। तो जो फैसला हुआ है नाज़रीन वो इस आतिशफिशा के फटने के हवाले से फैसला हुआ है। यानी बाइडेन ने, बर्तानिया ने, फ्रांस ने, आप यही तो नेटो है, और कौन सा नेटो है। तो नेटो ने बेसिकली फैसला किया है कि वो इन जंगों को आलमी जंग की तरफ वो धकेलेंगे। अब जरा मैं 6 हेडलाइंस आपके सामने रखने जा रहा हूं। 6 बहुत बड़ी खबरें इस वक्त दुनिया के ऊपर आलमी जंग के जो बादल हैं वो मंडला रहे हैं। और वर्ल्ड वॉर 2 के बाद दुनिया इतनी तबाही के दाने पर शायद ही कभी आई हो। इतना बड़ा क्राइसिस कि जो हल ही ना हो पा रहा और जिसमें वर्ल्ड पावर्स इतने करीब आ गई हों तबाही के, एक ग्लोबल वॉर के, शायद ही कभी ऐसा हुआ हो। तो ये वो सिनेरियो। आप जरा 6 खबरें देखिए और उसके बाद अंदाजा लगाइए कि हम किस नाजुक घड़ी से इस वक्त गुजर रहे हैं। द इकोनॉमिस्ट की खबर देखिए, दुनिया का एक मोतबर तरीन इदारा द इकोनॉमिस्ट, वो इस बाइडेन के अप्रूवल के बाद क्या लिख रहा है। अलाइंग मिसाइल स्ट्राइक डीप इनसाइड रशिया इज द स्टार्ट ऑफ द वर्ल्ड वॉर 3। द इकोनॉमिस्ट लिख रहा है कि बेसिकली ये वर्ल्ड वॉर 3 का आगाज है। वो ये नहीं कहा, उसने ये नहीं कहा कि ये आगाज करेगा, बल्कि वो कह रहा है कि ये शुरू हो चुकी है वर्ल्ड वॉर 3। हम नहीं कह रहे, द इकोनॉमिस्ट रिपोर्ट कर रहा है। क्योंकि देखें जो डीप और गहराई से इस मामले को देख रहे हैं वो इसको वर्ल्ड वॉर का प्री फेज कह रहे हैं कि आप चूंकि बंद गली में है, आपके पास कोई रास्ता नहीं है, उसके बाद फिर इतने बड़े फैसले, और फिर इस फैसले का एक पस मंजर है। प्यूटन ने कहा कि यह नेटो के साथ हमारी बराह रास्त जंग होगी, और किसी अरे गहरे ने नहीं कहा, प्यूटन ने कहा। और प्यूटन जो कहता है सबको पता है कि वो, उसका मतलब वही होता है, उसमें कोई दूसरी बात नहीं होती कि अच्छा प्यूटन ने कहा है, नहीं इसका ये मतलब नहीं होगा, अच्छा वो वैसे ही बात कर, नहीं, ये प्यूटन ने कहा। और एक पिछले कई टाइम से, कई महीनों से ये तनाज़ा चल रहा है, ये मामला पसे पर्दा चल रहा है। उस बैकग्राउंड के बाद ये फैसला किया गया है। और आप अंदाजा करें कि बाइडेन जाते हुए ये फैसला कर रहा है, उसको पता है कि जनवरी में वो नहीं होगा, लेकिन उसके बावजूद वो फैसला कर रहा है। तो इसका मतलब फिर यही है कि जो मकासद वो अचीव करना चाहते हैं वो बस कह रहे हैं कि जाने से पहले वो कर लें 2 महीनों के अंदर। मतलब जो उनका प्लान था कि रशिया को रीशेप करना है या एक बड़ी जंग रशिया के साथ करनी है, तो वो यहां पर, क्योंकि देखें जब आप इतनी बड़ी जंग लड़ रहे होते हैं तो आपको पॉलिसी का तसलसल चाहिए ना। रशिया को हराने के लिए पॉलिसी का तसलसल चाहिए। तो नया सदर तो आ रहा है, वो कह रहे हैं इस पॉलिसी को हम नहीं मानते, तो फिर उसमें कोई तुक नहीं बनती
2 महीनों में कौन सा यूक्रेन फातेह होने वाला है? तो इसका मतलब फिर यही है कि वो एक बड़ी जंग छेड़ना चाहते हैं। तो इसलिए हम नहीं कह रहे, द इकोनॉमिस्ट लिख रहा है कि ये बेसिकली तीसरी आलमी जंग है। इसके अलावा देखिए ब्लूमबर्ग क्या रिपोर्ट कर रहा है, क्रेमलिन वार्न्स ऑफ द वर्ल्ड वॉर ओवर बाइडेन्स यूक्रेन लॉन्ग रेंज मिसाइल अप्रूवल। अब ये क्रेमलिन जो है वो दारुल हुकूमत रशिया का, ब्लूमबर्ग इसको रिपोर्ट कर रहा है। रशिया से जो अभी नई स्टेटमेंट सामने आई है, रशिया ने वर्ल्ड वॉर का लफ्ज इस्तेमाल किया है और इस फैसले के ऊपर किया है कि बाइडेन ने ये जो लॉन्ग रेंज मिसाइल दिए हैं इसका मतलब वर्ल्ड वॉर है। रशिया स्लैम्ड बाइडेन अप्रूवल ऑफ लॉन्ग रेंज मिसाइल फॉर यूक्रेन एज रैकलेस एंड डेंजरस, क्लेमिंग इट ड्रैग्स द यूएस क्लोजर टू डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट। बहुत ही खतरनाक बात यहां पर सामने आ रही है। रशिया से अब ये कहा जा रहा है कि ये रशिया वर्सेस अमेरिका होने जा रहा है। इससे पहले रशिया वर्सेस नेटो था, लेकिन अब बहरास वो उससे भी अगली बात ये कर रहे हैं कि रशिया वर्सेस अमेरिका ये होने जा रहा है और ये रैकलेस और डेंजरस डिसीजन है जो बाइडेन ने किया है। रशियन वांट्स इट एस्केलेट द रिस्क ऑफ अ ग्लोबल वॉर। ब्लूमबर्ग ये ग्लोबल वॉर की तरफ हमें लेकर जा रहा है। अच्छा, इसके अलावा आप जरा देखिए, रशिया सेज यूएस डिसीजन टू अलाउ डीप स्ट्राइक ऑन रशियन टेरिटरी इज रैकलेस एंड डेंजरस। US would be directly involved in the conflict and Russia will respond and will hit back। इसके ऊपर भरपूर हम जवाब देंगे and will hit back, ये रशिया कह रहा है। इलोन मस्क का इसके ऊपर स्टेटमेंट सामने आया है और इलोन मस्क समझ लें कि सेकंड पावरफुल पर्सन है अमेरिका का और ट्रंप इस वक्त समझ लें कि जो उसकी फॉरेन पॉलिसी है उसके ऊपर असरअंदाज हो रहा है इलोन मस्क। ठीक है, इलोन मस्क की बहुत अहमियत है और अभी तक इस हवाले से ज्यादा पता नहीं है और ज्यादा डिस्कशन नहीं होती कि इलोन मस्क के पास क्या इख्तियारात आ चुके हैं। ये जो टेक जायंट्स है ना, ये दुनिया की नई पावरफुल शख्सियात ये हैं, दुनिया को चलाने वाले ये हैं। उन टेक जायंट के अंदर इलोन मस्क एक बहुत बड़ी शख्सियत है और फिर अमेरिकी सदर के साथ जो मामलात, अब देखना इलोन मस्क के ताल्लुकात प्यूटन से मुसलसल राब्ते, चाइना के सदर के साथ मुसलसल राब्ते। अच्छा, अब ये एक और बात, इलोन मस्क का जो इंटरनेट है स्टारलिंक वो यूक्रेनियन की मदद कर रहा है। ठीक है, तो इलोन मस्क की स्टेटमेंट इस वाक्य के बाद क्या आई है, बाइडेन के डिसीजन के बाद, इलोन मस्क वार्न्स अगेंस्ट लेटिंग कीव स्ट्राइक डीप इनसाइड रशिया, द प्रॉब्लम इज दैट रशिया विल रिस्पॉन्ड इन काइंड। इलोन मस्क ने खबरदार किया है कि यह नहीं होना चाहिए फैसला। वो बंदा जो इस वक्त अमेरिका का सेकंड पावरफुल मैन बनने जा रहा है और वो प्यूटन के साथ मुसलसल राब्ते में है, वो बंदा ये कह रहा है कि अगर रशिया के ऊपर अटैक हुआ तो इसी के बराबर का जवाब जो है वो रशिया देने जा रहा है और जो मिसाइल दे रहे हैं उनके ऊपर वो अटैक करेगा। प्यूटन से राब्ते रखने वाला इलोन मस्क ये इस वक्त बात कर रहा है। जो सेनेटर्स हैं अमेरिका के, उनका क्या स्टेटमेंट सामने आया, वी नो यू आर क्रेजी बट स्टॉप ट्राइंग टू स्टार्ट वर्ल्ड वॉर 3। ये बाइडेन के खिलाफ जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं। अब आप जरा वर्ल्ड वॉर 3 का लफ्ज तो देखिए, दुनिया में इस वक्त सबसे बड़ी डिस्कशन ये बन गई है। तो तीसरी आलमी जंग के बादल मंडला रहे हैं और तीसरी आलमी जंग जब हम डिस्कस कर रहे हैं तो इस पस मंजर को ज़हन में रखिए कि यहां से जंगें शुरू नहीं हो रही हैं, बल्कि यूक्रेन की जंग को 2 साल ज्यादा का टाइम हो चुका है। यहां 14 महीने मिडिल ईस्ट में हो चुके हैं और कितने मासूमों की जानें यहां पर जा चुकी हैं। तो ऐसा नहीं है कि कोई जंग शुरू होने जा रही है, जंगें हो रही हैं और वो नुक्ता उरूज पर पहुंच चुकी हैं और भयानक तरीन नुक्ते के ऊपर पहुंच चुकी हैं जहां पर वो एक डिसाइडिंग मोमेंट है। तो इसलिए वर्ल्ड वॉर का मतलब वो बिल्कुल एक प्रैक्टिकल चीज है, कोई अफसानवी चीज नहीं है, उसके पीछे एक पूरा सॉलिड ग्राउंड मौजूद है। ऑन हिज वे आउट ऑफ ऑफिस जो बाइडेन इज डेंजरसली ट्राइंग टू स्टार्ट वर्ल्ड वॉर 3 बाय ऑथराइजिंग यूक्रेन टू यूज यूएस लॉन्ग रेंज मिसाइल इनटू रशिया। जाते जाते ये शख्स बाइडेन ये तीसरी आलमी जंग जो है वो शुरू करना चाहता है। ये अमेरिकी सेनेटर्स के बयान आ रहे हैं। द अमेरिकन पीपल गेव अ मैंडेट ऑन नवंबर 5th अगेंस्ट दीज एग्जैक्ट अमेरिका लास्ट डिसीजन एंड डू नॉट वांट टू फंड द फॉरेन वॉर्स। वो सेनेटर्स कह रहे हैं कि इसी बयानिए के खिलाफ तो अमेरिकन ने वोट दिया कि हम कोई फॉरेन वॉर्स नहीं लड़ना चाहते हैं, मजीद जंगों को फंड नहीं करना चाहते हैं। और अंदाजा करें, मतलब इसलिए ये अमेरिका के अंदर जो महाज खुला हुआ है कि एक इलेक्शन हुआ है और इतना तारीखी इलेक्शन हुआ है कि जो ट्रंप का कमबैक हुआ है कोई एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहा था। और किस बुनियाद के ऊपर उसका कमबैक हुआ है, जंगों के मुखालफत के अंदर उसका कमबैक हुआ है और बाइडेन को इबरतनाक शिकस्त हुई है। किस बुनियाद के ऊपर वो जंगों, तो एक
اس نے اپنی شکست سامنے دیکھی ہے, لوگوں کی ریجیکشن اپنے سامنے دیکھی ہے, اس کے باوجود وہ اس طرح کا فیصلہ کر رہا ہے, تو یہ امریکہ کے اندر اس وقت ایک پورا محاذ کھلا ہوا ہے. ابھی بھی ٹرمپ کا انتظار کیا جا رہا ہے کہ وہ کیا سٹیٹمنٹ جاری کرتا ہے, لیکن وہاں پر حالات کافی نازک بتائے جا رہے ہیں. جرمنی سے ذرا آپ اندازہ کریں, جرمنی کی جو خبر آ رہی ہے 4000 ایڈوانس ڈرونز یوکرین کو دینے کا فیصلہ کیا گیا. جرمنی از پریپیئرنگ ٹو سپلائی یوکرین ود 4000 ایڈوانس ڈرونز انفارملی ڈبڈ منی ٹریئرز. اچھا, اب آپ اندازہ کریں یہ جو جرمن چانسلر ہے, یہ فروری کے اندر الیکشن ہونے جا رہے ہیں اور یہ اس وقت انتہائی غیر مقبول وہاں پر حکمران ہے. اب ذرا اندازہ کریں, رشی سونک فارغ ہوا اور بائیڈن کی حالت آپ کے سامنے ہے. اب یہ جرمن چانسلر وہاں جرمنی میں الیکشن ہونے جا رہا ہے, تو اس کا اثر بھی آپ دیکھیں گے بائیڈن جیسا ہوگا. اس کو بھی عوام نے ایسے ریجیکٹ کرنا ہے. یہ سب زیادہ غیر پاپولر وہاں پر ہو چکا ہے, غیر مقبول ہو چکا ہے وہاں پر, ٹھیک ہے. تو یہ آپ اگر ایک پوری لائن میں دیکھیں تو دنیا کو ان جنگوں کی طرف دھکیلنے والی تمام وہ لیڈرشپس ہیں جن کو عوام نے ریجیکٹ کیا ہے, یعنی تمام ان پاپولر جو لیڈرشپس ہیں انہوں نے دنیا کو عالمی جنگوں کی طرف دھکیلا. تو نہ یورپ کے لوگ چاہتے ہیں مڈل ایسٹ کی وار, نہ امریکہ کے لوگ چاہتے ہیں مڈل ایسٹ اور یوکرین کی وار, ٹھیک ہے. لیکن وہ لیڈرشپ جو ایک خاص انفلوئنس کے اندر ہے اور ریجیکٹڈ ہے عوام سے اور ان پاپولر ہو چکی ہے, تو وہ اس طرح کے فیصلے کر رہی ہے. اب دیکھیں جرمن چانسلر الیکشن ہونے جا رہے فروری میں, اور یہ ابھی ووٹ آف نو کانفیڈنس بھی ہونا تھا جنوری کے اندر. تو اب یہ کہہ رہے ہیں ہم 4000 ڈرونز دیں گے. تو مطلب آپ تاریخ دیکھیں, جرمنی نے 2 عالمی جنگیں لڑی ہیں, دونوں میں اس کا ٹاکرا رشیا کے ساتھ ہوا ہے, اور جرمنی سے زیادہ ہارر آف ورلڈ وار کون جانتا ہے, لیکن وہ پھر بھی اتنی غیر سنجیدگی کے ساتھ, اور ایک اندازہ کریں ایک نیوکلیر پاور سے وہ ٹکرا رہے ہیں, اس ملک کے ساتھ ٹکرا رہے ہیں جس کا سب سے بڑا نیوکلیر آرسنل ہے, ٹھیک ہے. دنیا میں سب زیادہ جو نیوکلیر میزائل ہیں وہ رشیا کے پاس ہے. اس ملک کے ساتھ ٹکرا رہے ہیں, تو اس ملک کی ہار بھی دنیا کے لیے زیادہ بڑی تباہی لے کر آئے گی. یہی تو اصل مسئلہ ہے کہ رشیا اگر ہارے گا تو دنیا کے لیے تباہی زیادہ ہوگی. رشیا کی جیت میں تو معاملہ تھم جائے گا, لیکن رشیا کی ہار میں تباہی دنیا کے لیے, تو یہ کیسے ہرائیں گے رشیا کو, ٹھیک ہے. تو اس کو آپ کیا ڈیسیژن کہیں گے, ایک سٹوپڈ اور ریکلیس اور ڈینجرس ڈیسیژن ہی کہیں گے کہ پوری دنیا کا امن جو ہے نا وہ لگا دیا ہے داؤ کے اوپر. اس لیے یہ نازک ٹائم ہے. اور ایلون مسک کا سٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے جرمن چانسلر کے حوالے سے. ایلون مسک نے اس کو فولش مین قرار دے دیا ہے. ایلون مسک نے جرمن چانسلر کو فولش, بے وقوف آدمی قرار دیا ہے. تو اس تناظر میں آپ ایک اور انٹرسٹنگ چیز دیکھیے کہ ایک طرف یورپ کی اپنی ڈویژن اور ایک طرف امریکہ اور یورپ کا پھڈا جو کہ ٹرمپ انتظامیہ میں اور آگے بڑھنے جا رہا ہے. تو ان تمام سینیریوز کو دیکھ کر اب ذرا آئیے مڈل ایسٹ کے اوپر, اور ویسٹ کے اندر حالت یہ بنی ہوئی ہے. دیکھیں ویسٹ کو سمجھے بغیر ہم مڈل ایسٹ کو سمجھ نہیں سکتے, کیونکہ ویسٹ ہی ہے جس کی وجہ سے مڈل ایسٹ کی جنگ چل رہی ہے. تو ویسٹ کی یہ حالت ہے, امریکہ کی حالت یہ ہے. تو یہاں اسرائیل کمزور ہو رہا ہے یا پاورفل ہو رہا ہے؟ جب ویسٹ اس طرح سے بکھر رہا ہے, اتنا ڈیوائیڈ ہو رہا ہے اور اتنا کیوس ہے اور ایک دوسرے کے اوپر لڑی جا رہے ہیں, تو یہ ساری چیزیں اسرائیل کو مضبوط بنا رہی ہیں, کمزور بنا رہی ہیں؟ ڈیفینیٹلی کمزور کر رہی ہیں. آن گراؤنڈ ہارا ہوا اسرائیل, اس کی جو سپورٹ بیس ہے دنیا تو ریجیکٹ کر چکی ہے. مغرب کی گورنمنٹس ہی ہے نا جو اس وقت ساتھ کھڑی ہے, تو مغرب کی گورنمنٹس ایک دوسرے کے گربان کو پکڑ رہی ہیں, اور امریکہ میں اتنی بڑی ڈویژن پیدا ہو چکی ہے. تو یہ ساری چیزیں اسرائیل کو کمزور ہی کر رہی ہیں, اور اوپر سے ریزسٹنس مضبوط ہو رہی ہے. تو یہ اس وقت سینیریو بن رہا ہے. اب ذرا آگے چلیں تو یمن نے اٹیک کیا. یمن کو مثال بھی ملنے کے حوالے سے خبریں چل رہی ہیں. یمن نے کچھ اور جہازوں کو نشانہ بنایا ہے. دا ٹائمز آف انڈیا رپورٹ کر رہا ہے ہاسز میزل سپلیشز انٹو ریڈ سی آن اسرائیل لنکڈ شپ, فریش اٹیک شاکس یو ایس. ایک اسرائیل لنک جہاز تھا, اس کے اوپر یمن نے ایک تازہ ترین اٹیک کیا. غزہ سے ایک بڑی خبر سامنے آ رہی ہے, اور غزہ میں ریزسٹنس موجود ہے اور پوری طرح سے اسرائیل کو کنفرنٹ کر رہی ہے. ناظرین 5 اسرائیلی فوجیوں کو مارا گیا اور شمالی غزہ میں یہ واقعہ ہوا ہے. اور یہ 5 فوجیوں کو کس طرح سے مارا گیا یہ زیادہ اہم ہے. ان 5 فوجیوں کو سنائپرز نے مارا ہے. حالانکہ ان کی پوری پروٹیکشن ہوتی ہے, سارے معاملات, لیکن سنائپرز کے ذریعے ان کا مرنا یہ زیادہ, مطلب اسرائیل میں اس وقت کھلبلی مچی ہوئی ہے کہ وہ سنائپر کی رائفلز, ان کی گولیاں یہ آ کہاں سے رہی ہیں. Our fighters managed to snipe 5 Zionist soldiers in al-Jawani area in the center of Beit Lahia city north of the Gaza Strip. المیادین کا یہ ثبوت آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. 5 اسرائیلی فوجیوں کو فلسطینی سنائپرز نے وہاں پر مارا ہے. تو ریزسٹنس وہاں پر موجود ہے اور زبردست طریقے سے ان کو کنفرنٹ کر رہی ہے. اسرائیل کے تمام منصوبے, جنگ تو ہار چکا ہے نا, یہ پہلے دن سے جنگ تھی بھی نہیں, لیکن جو بھی ان کے ملٹری گولز تھے
وہ تو ختم ہو چکے ہیں, وہ تو پورے ہو ہی نہیں سکتے ہیں. اور جتنی یہ بمباری کر رہے ہیں اس کا نتیجہ ناظرین یہ نکل رہا ہے کہ مطلب وہاں پر بہت سارے ایسے بم گرتے ہیں جو ایکسپلوڈ نہیں ہوتے, تو اس کے نتیجے میں حماس کے پاس جو بارود ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. ملبے کے اوپر یہ بم گرا رہے ہیں, بہت سارے ایسے ایکسپلوڈ نہیں ہوتے, اور وہ اس وقت حماس کے پاس بارود جا رہا ہے, اور وہ سالوں تک کے لیے بارود اکٹھا کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. اچھا, اور دوسری بات جو اس وقت اسرائیل میں سب سے زیادہ تشویش ہے, اور جو پچھلی ویڈیو میں ہم نے آپ کے سامنے رکھا کہ اسرائیل کے تمام سیکیورٹی چیفز کہہ رہے ہیں کہ جنگ بندی بہت ضروری ہوگی ہے. جو سب سے بڑی بات ہے, جو اسرائیل کے جو اسلحہ سٹورز ہیں وہ خالی ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, ان کے پاس دہائیوں سے جمع کیے ہوئے وہ اسلحہ سٹورز ہیں, اور کوئی بھی ملک اپنے ان اسلحہ سٹورز کو جو اس کی ریاست کے لیے یہ ستون ہوتے ہیں, اس کی سیکیورٹی, ان کو خالی نہیں وہ کر سکتے ہیں. وہ اسلحہ سٹورز ہمیشہ بھرے رہتے ہیں, وہ تو آخری آپ کی چیز ہوتی ہے کہ بالکل آخری ٹائم کے اوپر آپ ان کو استعمال کرتے ہیں. تو کوئی بھی ملک اس سٹاک پائل کو خالی کرنے کی غلطی نہیں کر سکتا ہے. مطلب وہی اگر ختم ہو گئے, وہ دہائیوں میں اکٹھے ہوتے ہیں, جیسے اب اسرائیل نے دہائیوں سے یہ اکٹھے کیے ہوئے وہ رکھے ہوئے. یہاں پر جو اسلحہ استعمال ہوا ہے وہ باہر سے ایڈ آتی رہی ہے, پھر اس میں سے بھی کچھ استعمال ہوتا رہا ہے. تو وہ جو سٹاک پائل ہے وہ تیزی سے گھٹ رہا ہے اس وقت. اور پھر جو ویسٹ میں یہ سارا سینیریو بن رہا ہے, تو ویسٹ کی سپلائی تو زیادہ یوکرین کی طرف جائے گی. ویسٹ میں اگر اتنی بڑی جنگ چھڑنے جا رہی ہے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ اسرائیل میں فنڈ اس کو سپلائی جاری رکھ سکیں گے. تو اسرائیل کے اگر وہ سٹاک پائل ختم ہو رہے ہیں تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ مطلب یہ کسی ملک کے لیے افورڈیبل ہی نہیں ہوتا. تو اسرائیل کی جو سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو سب سے زیادہ جس وقت خوف ہے کہ پیچھے سے اسلحہ لائن جو ہے وہ تو متاثر ہو رہی ہے, اور آگے مزید ہو سکتی ہے, اور ادھر کا جو سٹاک پائل پڑا ہوا ہے ہمارے پاس وہ گھٹنا شروع ہو گیا ہے. اور جو بم غزہ میں ہم گرا رہے ہیں وہ بارود حماس کے پاس جاتا چلا جا رہا ہے, اور حزب اللہ کے میزائل کبھی رکیں گے یہ تو نظر نہیں آ رہا. تو پھر ہم تباہی ہو رہے ہیں اور کیا ہو رہے ہیں. تو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ پہلو ہے اس جنگ کا. حزب اللہ کے ساتھ فضائی جو حملے ہیں وہ بھی جاری ہیں. ابھی بتایا جا رہا ہے about 40 rockets were fired from Lebanon towards Israel. اس کے علاوہ about 20 rockets were detected firing in the last hours towards the upper Galilee. اس کے علاوہ حسین ایک سیٹلمنٹ ہے, اس کو فار دا فرسٹ ٹائم نشانہ بنایا گیا ود براج آف راکٹس. یہ حزب اللہ کی وہی اسٹریٹجی ہے جس میں بہت سارے سیٹلمنٹس کو خالی کیا جا رہا ہے, اور وہاں سے ڈسپلیسمنٹ ان کی جا رہی ہے, اور 3 لاکھ کو ڈسپلیس کرنے میں حزب اللہ کامیاب ہوئی ہے. ابھی تازہ ترین جو سٹیٹ سامنے آئے ہیں, تو نئی سیٹلمنٹس کو بھی اب حزب اللہ نے اپنے ٹارگٹس پر لے لیا ہے. اسرائیلی ایمبولینس کیا بتا رہے ہیں؟ An Israeli woman was injured by rocket shrapnel in Naharia. اسرائیلی سیٹلرز کی کنٹینیوس کیجویلٹیز ہو رہی ہیں, کہیں پر زخمی ہو رہے ہیں, کہیں پر ہلاک ہو رہے ہیں. وہ پریشر اندر سے روزانہ کی بنیاد پر بڑھ رہا ہے, اسرائیلی سیٹلرز مارے جا رہے ہیں. یہ تاریخ میں پہلی بار ہو رہا ہے, اور ایک ایک ہلاکت ان کے لیے گراں گزر رہی ہے, انبیئریبل ہے, اور بہت بڑا امپیکٹ کریٹ کر رہی ہے. اس کے علاوہ we carried out an attack with a squadron of drones on gathering of enemy army forces at the newly established headquarter of the Western Brigade Command in the Yara barracks. ایک نئے ہیڈ کوارٹر کے اوپر squadron of drones فائر کیے گئے. پھر میزائل barrage was launched from Lebanon towards Israeli gathering in Galilee Finger. اس کے علاوہ راکٹ fell directly on the agriculture facility in Margaliot. ایک ایگریکلچر فیسلٹی کے اوپر براہ راست اٹیک ہوا ہے. اچھا, اسی درمیان ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے. نیتن یاہو کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ ڈیفینس منسٹر کو فارغ کرنے کے بعد اب وہ جو شن بیت کا چیف ہے اس کو فارغ کرنے جا رہا ہے. یعنی موساد کے بعد دوسری جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے وہ شن بیت ہے, اس کے چیف کو وہ فارغ کر رہا ہے. تو ہارے ہوئے جو ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ یہی تو کرتے ہیں, مطلب ایک دوسرے کو بلیم, کیوس, جرنیلوں کو ہٹا دو, یہ کر. تو ڈیفینس منسٹر کو فارغ کیا, اب شن بیت کے چیف کو فارغ کر رہا ہے. تو یہ آپ کو کہیں سے جیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ان کی فرسٹریشن آپ ان کی آنکھوں میں دیکھ رہے ہیں, اور ان کو تباہی ان کی آنکھوں میں سامنے نظر آ رہی ہے, اور ان کی مکمل ڈیفیٹ نظر آ رہی ہے. اور اب ان کے پاس کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے کہ یہ کریں کیا. ٹھیک ہے, صرف اپنے لاسز کو کور اپ کرنے کے لیے بمباری تیز کر دیتے ہیں, لیکن اب اس کا حل حزب اللہ نے یہ نکالا ہوا ہے کہ وہ آگے سے مزید ایسکیلیشن کر دیتے ہیں. اس کے نتیجے میں کیجویلٹیز اور بڑھ جاتی. تو تمام اطراف سے ان کے دروازے اس وقت بند ہیں. جو ڈپلومیٹک سپورٹ ہے وہ کہاں جا چکی ہے, اور دنیا کہاں پر پوزیشن لے چکی ہے. اور آن گراؤنڈ دیکھیں, 7 اکتوبر سے پہلے ایک اندرونی طور پر بہت بڑا کلیش تھا, ان کے اندر بہت بڑی ڈویژن تھی جو تھوڑی دیر کے لیے تھم گئی. لیکن اب وہاں پر یہ پورا خوف ہے کہ جس حالات پر اندرونی طور پر یہ ڈویژن ہو چکی ہے, یہ اسرائیل کو باہر کو فی الحال سائڈ پہ رکھے, حزب اللہ کو سائڈ پہ رکھے. سب سے بڑی جو تباہی ہے وہ اندر سے آنے والی ہے,
اور یہ بات ذہن میں رکھیں، یہ جو ہیریڈم جیوز ہیں یہ اسرائیل کو نہیں مانتے ہیں، رہتے اسرائیل میں، لیکن یہ کہتے ہیں کہ یہ غلط کیا ہے زائنسٹ نے، یہ اسرائیل ان کو نہیں بنانا چاہیے تھا، تو وہ ان کو بھرتی اس وقت یہ فوج میں کر رہے ہیں، اور ان کے مظاہرے کس طرح چل، اندرونی ڈویژن بہت. تو اصل جو خطرہ پہلا ہے وہ حزب اللہ سے بھی پہلا خطرہ ان کے اندر ہے، اور وہ ڈویژن کس لیول کے اوپر جو ہے. ابھی یروشلم میں جو نیتنیاہو کا آفس ہے اس کے باہر مظاہرین پہنچ گئے ہیں، یہ تل اویو سے شفٹ ہوا ہے یروشلم، اور یروشلم میں باہر جو مظاہرین پہنچ گئے ہیں. G20 سمٹ ہو رہی ہے برازیل کے اندر، اور رشیا کے جو فارن منسٹر ہیں سرجئی لیوروو وہ وہاں پر اس وقت پہنچے ہوئے ہیں، اور باقی تمام بڑی لیڈرشپ وہاں پر پہنچ گئی ہے دنیا کی. بائیڈن وہاں پر ہیں، اور جو چائنا کے پریزیڈنٹ ہیں، انڈیا کے پرائم منسٹر ہیں، اور میکرون ہیں. تو وہاں پر یہ اب ظاہری بات ہے G20 کا سب سے بڑا جو مدعا ہونے جا رہا ہے وہ مڈل ایسٹ کی جنگ، اور اس کے بعد یہ جو لانگ رینج میزائل اور ورلڈ وار کا خطرہ ہے یہ ڈسکس ہوگا. دیکھتے ہیں کہ اب تازہ ترین آگے سینیریو کیا آتا ہے. لیکن ویسٹ ڈویژن ہے، آپس میں کلیشز، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ پھڈا، اور رشیا کے ساتھ جنگ کرنا تو ویسٹ کے لیے مطلب کوئی ڈیفنس نہیں ہوگا ان کا، نیوکلیر سے کون ڈیفنس کرے گا، تو یہ تباہی ہوگی. اس لیے وہ سٹوپڈ ڈیسیژن ہے، اور جو کچھ ویسٹ میں چل رہا ہے وہ سارا اسرائیل کے خلاف جا رہا ہے. یہ اس وقت سینیریو بن رہا ہے. یہ تازہ ترین تفصیلات آپ کے سامنے رکھی. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.